گزارش کروں گا جناب حسن فتح پوری صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ امام میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. جناب حسن فتح پوری صاحب آپ کے روح نعرہ صلوات. ایک باواز بلند نعرہ صلوات. مطلع سماعت فرمائے کہ عرض کیا ہے کہ خیال و خواب میں صحیح دوا یہ مجھ کو دی گئی. ایک باواز بلند نعرہ صلوات. ہائے ڈاکٹر صاحب. خیال و خواب میں صحیح دوا یہ مجھ کو دی گئی. خیال و خواب میں صحیح دوا یہ مجھ کو دی گئی. گئے درے حسین پر تو دل کی بے کلی گئی. گئے درے حسین پر تو دل کی بے کلی گئی. اور شعر بطور خاص ملاحظہ فرمایا کہ پہنچ گئی وہاں وہاں مزاج تک حسینیت. کہ پہنچ گئی وہاں وہاں مزاج تک حسینیت. جہاں جہاں چراغ کربلا کی روشنی گئی. کہ پہنچ گئی مزاج تک وہاں پہنچ گئی وہاں وہاں مزاج تک حسینیت. پہنچ گئی وہاں وہاں مزاج تک حسینیت. جہاں جہاں چراغ کربلا کی روشنی گئی. جہاں جہاں چراغ کربلا کی روشنی گئی. اور یہ بھی شعر بطور خاص حضور سرکار کہ میں کربلا کے کاف کو سمجھ سکا نہ آج تک. میں کربلا کے کاف کو سمجھ سکا نہ آج تک. یہ فکر بھی دماغ و دل کا سارا خون پی گئی. میں کربلا کے کاف کو سمجھ سکا نہ آج تک. میں کربلا کے کاف کو سمجھ سکا نہ آج تک. یہ فکر بھی دماغ و دل کا سارا خون پی گئی. یہ فکر بھی دماغ و دل کا سارا خون پی گئی. اور یہ شعر اگر سچا ہو تو دعاؤں سے نواز دیجئے گا. ملاحظہ فرمائیں کہ خلاف ظلم ایسا احتجاج پھر نہیں ہوا. مصرع ثانی مصرع ملاحظہ فرمائیں کہ خلاف ظلم ایسا احتجاج پھر نہیں ہوا. سنا کی نوک پر بھی اپنے حق کی بات کی گئی. میں سچا شعر پڑھ رہا ہوں کہ خلاف ظلم ایسا احتجاج پھر نہیں ہوا. سنا کی نوک پر بھی اپنے حق کی بات کی گئی. سنا کی نوک پر بھی اپنے حق کی بات کی گئی. اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے کہ رہے گی سرخیوں میں تاب حشر یوں ہی کربلا. رہے گی سرخیوں میں تاب حشر یوں ہی کربلا. لہو سے عرض کربلا کی داستان لکھی گئی. لہو سے عرض کربلا کی داستان لکھی گئی. اور شعر بطور خاص تمامی حضرات کے حوالے کر رہا ہوں کہ اے ہرملا تجھے بڑا غرور اپنے قد پہ تھا. ثانی مصرع دیکھیں کہ اے ہرملا تجھے بڑا غرور اپنے قد پہ تھا. صغیر کی ہنسی میں تیری آبرو چلی گئی. کہ اے ہرملا تجھے بڑا غرور اپنے قد پہ تھا.
اے ہرملہ تجھے بڑا غرور اپنے قد پہ تھا، صغیر کی ہنسی میں تیری آبرو چلی گئی، صغیر کی ہنسی میں تیری آبرو چلی گئی، صغیر کی ہنسی میں تیری آبرو چلی گئی. اور شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ ہر ایک باب کی خصوصیات ذکر مشق تھی، ہر ایک باب کی خصوصیات ذکر مشق تھی، مصنف عطش تیری کتاب جب پڑھی گئی، مصنف عطش تیری کتاب جب پڑھی گئی. اور یہ بھی شعر ایک نعرے سلوات کے ساتھ، مقتا ملاحظہ فرما لیں کہ سفر یہ مختصر نہیں شعور کی دلیل ہے، سفر یہ مختصر نہیں شعور کی دلیل ہے، حسن خیام نور تک جو حر کی زندگی گئی، حسن خیام نور تک جو حر کی زندگی گئی. اے حر ملا تجھے بڑا غرور اپنے قد پہ تھا، صغیر کی ہنسی میں تیری آبرو چلی گئی. Thank you.